الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله واجزي الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بزرگوں اور پیارے بھائیوں، اللہ کی طرف سے نعمتیں بندوں کی طرف ہر وقت برستی رہتی ہیں، ہر وقت مادی نعمتیں، مانوی نعمتیں، ہر قسم کی نعمتیں، کیونکہ نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے بندوں کے لیے ہی پیدا کیا ہے، نعمتیں بندوں کے لیے ہی پیدا ہوئی ہیں، اس لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہماری طرف متوجہ ہیں. دوسری چیز جو ہماری طرف متوجہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، وہ بھی ہماری طرف متوجہ ہیں. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد جو دعا مانگتے تھے اس میں ان دونوں باتوں کی رعایت تھی جس کے ہم کو تعلیم دی. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ دعا معصور ہے، اس کو مانگنا چاہیے، یاد کرنا چاہیے ہر نماز کے بعد، یہ مسنون دعا ہے. اس کے بارے میں یہ تلقین ہے کہ اس کو یاد کریں، اس کو مانگا کریں اللہ تعالیٰ سے، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اس میں یہ مانگا ہے کہ یا اللہ میری مدد کر. کس بات پر؟ میری مدد کر تیرا ذکر کرنے پر، کہ میں تیرا ذاکر بنوں. ذاکر کہتے ہیں اطاعت کرنے والے کو. ذاکر کس کو کہتے ہیں؟ اطاعت کرنے والے کو. ایک تو زبان ذکر کا ہوتا ہے، زبان کا ذکر ہوتا ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن وہ ایک حصہ ہے. اصل ذاکر وہ ہے جو اللہ کے اطاعت میں ہے. کل مطیع ذکر، یہ علماء نے لکھا ہے کہ کل مطیع ذکر، ہر وہ آدمی جو اللہ کے اطاعت میں ہے وہ اللہ کے ذکر میں. اسے اصل ذکر، کہ اصل ذکر یہ ہے کہ زندگی میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور تابع داری آ جائے، وہ اصلی ذاکر ہے. اس کی ابتدا زبان سے ہوتی ہے، زبان سے اللہ کا ذکر کرو، زبان سے اللہ کا ذکر کرو، ذکر کے کلمات سکھائے، ذکر کے اوقات بتائے. جی ہاں، ذکر کے اوقات بھی بتائے، ذکر کے کلمات بھی سکھائے کہ ان اوقات میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرو، اس کا یہ فائدہ ہوگا، یہ فائدہ ہوگا. جی ہاں، اس لیے اس کا اہتمام ضروری ہے تاکہ زندگی کا رخ اللہ کی طرف ہو جائے. اصل وہ کہ ہماری زندگیوں کا رخ اللہ کی طرف ہو جائے، اللہ کے حکموں کی طرف ہو جائے، ہم اطاعت کے ساتھ زندگی گزاریں. تمام نبیوں کی بعثت اور تمام نبیوں کا دنیا میں آنا صرف اطاعت قائم کرانے کے لیے ہوتا ہے. وہ کسی حکومت قائم کرنے کے لیے، وہ اپنے دبدبے کے لیے نہیں آتا. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ، کہ جب کبھی ہم نے کوئی رسول بھیجا ہے تو اس لیے بھیجا ہے کہ وہ خدا کے فرمانے سے بندوں میں اللہ کی اطاعت قائم کرے. تو یہ ہمارا اصلی سبق ہے کہ ہماری زندگیوں میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت آ رہی ہے. اطاعت کے لیے نبی آتے ہیں، ان کو اطاعت کا سبق سکھایا گیا ہے، وہ ہم کو اطاعت کا سبق سکھاتے ہیں. اس لیے اپنی اپنی زندگیوں کو اطاعت کی طرف اور اللہ کی تابع داری کی طرف موڑنا یہ اصل ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے فضائل بتائے، اللہ کی اطاعت کے اور اطاعت کے کاموں کے کیا فضائل ہیں، اس کی کیا برکتیں ہیں، وہ بتائیے تاکہ فضائل سن کر، اس کے انعامات سن کر اندر شوق پیدا ہو جائے. ایسے ہی اللہ کے حکموں کی رعایت نہ کرنا، غفلت سے زندگی گزارنا، لاپرواہی سے زندگی گزارنا، اس پر کیا کیا مصیبتیں آئیں گی، کیا کیا عذاب ہوگا، وہ بھی بتایا تاکہ اپنی حفاظت کریں اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے.
ہاں یہ صحیح طریقہ ہے کہ اللہ کے رحمت کا امیدوار ہونا اور اللہ کے ناراضگی اور اس کے عذاب سے ڈرنا، یہ اصل ہے. ان چیزوں کو پیدا کرنا ہے اپنے اندر، اور ان چیزوں کو پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے ایک تو دعا مانگنی، ایک دعا مانگنی اللہ تعالیٰ سے، جیسے میں نے اوزائن نے اللہ ذکر کا شکر کا حسن عباد سے، یا اللہ تو میری مدد کر تاکہ میں تیرا ذکر کرنے والا بنوں، میں تیری نعمتوں کا شکر کرنے والا بنوں، اور میری مدد کر کہ میں تیری عبادت اچھی سے اچھی طریقے سے کروں. یہ دعا میں تین چیزیں مانگی ہیں کہ میں تیرا ذکر کرنے والا بنوں، تیری اطاعت کرنے والا بنوں، اور جو نعمتیں آویں وہ نعمتیں مجھے غافل نہ کریں، بلکہ وہ نعمتیں ان نعمتوں کا میں شکر گزار بنوں. یہی تقاضا ہوتا ہے نعمت. اللہم وما رزقتنی مما احب فاجعل قوة لی فیما تحب، یہ دعا سے کہیے کہ جو میری پسند دی جاتی ہے مجھ کو ملے یا اللہ تیری طرف سے، تو یہ تو ایک نعمت ہوئی. اس کے ساتھ میرا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ جو تیری یہ نعمت میری پسند دی جاوے تو وہ تیری نعمت میری مددگار بنے، تیری رضا حاصل کرنے کے لیے، تیری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. یہ نہیں کہ نعمت مجھے غافل کرے، بلکہ نعمت مجھے غافل نہ کرے، بلکہ نعمت کا شکر ادا ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ کو شکر کرنے والے پسند، ناشکری پسند نہیں ہے، ناشکری پسند نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو، شکر پسند ہے. شکر ایمان کا تحفہ ہے، شکر جو ہے وہ ایمان کا تحفہ ہے. کافر کے پاس شکر نہیں ہوتا، اس کے پاس تو کفر ہوتا ہے. مومن کے پاس ہوتا ہے شکر اپنے ایمان کی وجہ سے. اس لیے میرے دوستو، اپنے مزاج کو اطاعت والا بنانا، اپنے مزاج کو شاکرانہ بنانا کہ ہم شکر گزاری کے ساتھ زندگی گزاریں. تمام نبیوں نے اللہ کے دین کے کام کیے ہیں شکر والے مزاج سے کہ اللہ نے ہم کو دین دیا ہے، تندرستی دی ہے، یہ نعمتیں دی ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کے ذاکر شاکر بنے. یہ اصلی زندگی ہے، زندگی بے بندگی، شرمندگی، زندگی بابندگی، خورشندگی. یہ زندگی بغیر بندگی کے شرمندگی ہے، پچھتاوا ہے کہ زندگی گزرا یہ بندگی ہوئی نہیں، عبادت ہوئی نہیں. اور زندگی بابندگی خورشندگی کہ زندگی بندگی کے ساتھ ہو گئی، زندگی عبادت کے ساتھ ہو گئی، کہ اس کا انجام اچھا ہوگا اور آدمی خوش ہوگا کہ اچھا انجام ہوا، کیونکہ زندگی میں اللہ کی بندگی اور عبادت نصیب ہوئی. اس لیے میرے دوستو، اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے موقع دیتے ہیں، جی ہاں، ایسے موقع دیتے ہیں کہ جس میں عبادت کا تقاضا ہوتا ہے کہ عبادت کرو، اور عبادت کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں کہ تمہیں یہ ملے گا اور یہ ملے گا اور یہ ملے گا. جیسے رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ ہے، یہ اللہ کا خصوصی انعام ہے، بہت خاص انعام دیا گیا ہے. کیوں کہ اس میں فرائض جو ہوتے ہیں اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. ایک فرض ادا کرو تو 70 کے برابر، ایک فرض ادا کرو تو 70 یعنی 70 فرضوں کے برابر. 70 مرتبہ نماز پڑھنا آسان نہیں ہے. 70 فجر کی نماز ہے، 2 رکعت ہو لیکن اس کو 70 مرتبہ پڑھے تو آسان ہے کہ آسان نہیں ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ اس مہینے میں اس کے برابر اجر و انعام دے دیں گے. اور جو نوافل ہیں ان کا فرضوں کے برابر. تو یہ اللہ تعالیٰ کے انعامات کے حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اسے موقع دیتے ہیں. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسے زمانے پیدا کیے ہیں کہ ان زمانوں میں اگر یہ کام کرو تو نفع ہی نفع. ایسے کچھ جگہیں بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ ان جگہوں میں یہ کرو تو نفع ہی نفع. جیسے حرم شریف میں کوئی عبادت کرے تو لاکھوں کا حساب ہے، وہاں ایک نیکی لاکھوں کے برابر ہے. جی ہاں، کہ مسجد نبی میں نماز پڑھ تو 50,000 کے برابر ہے. تو ایسے کچھ جگہ بھی اللہ بنائی ہے، کچھ اللہ تعالیٰ نے اوقات بھی ایسے پیدا کیے. یہ کیوں؟ اور اس کی فضیلتیں بتائی ہیں تاکہ ہمارے اندر اس کا شوق پیدا ہو، اس کی طلب پیدا ہو. یہ اصل میں جب شوق پیدا نہیں ہوتا، بے طلبی ہوتی ہے،
تو پھر آدمی محروم ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے اس کی طلب مانگنی چاہیے, اس کی رغبت مانگنی چاہیے. حدیثوں میں اس کی طرف ہم کو رہبری کی ہے, اللہ مدر رغبتی الیک, اے اللہ میری رغبت میرا شوق تیری طرف ہو جائے. جسے بیوی بچوں کی طرف شوق ہوتا ہے, مال کی طرف رغبت ہوتی ہے, تو جس طرح یہ رغبت ہوتی ہے یہ دعا بھی سکھائی ہے کہ اللہ میری رغبت میرا شوق تیری ذات کی طرف ہو جائے, کہ تیرے حکموں کی طرف ہو جائے, تجھے خوش کرنے کی طرف ہو جائے. یہ اصل چیز ہے, کیونکہ اللہ کا راضی ہو جانا وہ سب سے بڑی بات ہے. ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کا راضی ہو جانا یہ سب سے بڑی بات ہے. اللہ راضی ہو گیا کہ ساری کائنات راضی ہو جائے گی. جی ہاں, من اصلح ما بینہ و بین اللہ اصلح اللہ ما بینہ و بین خلقہ, کہ جو اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لے تو اللہ اس کا ساری مخلوق کا معاملہ ٹھیک کر دے. کہ اللہ کا راضی ہو جانا سب کا راضی ہو جانا, اللہ کا راضی رہو ناراض ہونا سب کا ناراض ہونا. اسی لیے اللہ تعالیٰ ہمیں موقع بھی دیتے ہیں, ترغیب بھی دیتے ہیں, نبیوں کی طرف سے ترغیب آتی ہے, فضیلتیں آتی ہیں. اس لیے اس کی قدر کرنی چاہیے, ہاں, تاکہ یہ مبارک گھڑیاں یہ مبارک موقع ہمارے ہاتھ سے ضائع نہ ہو جائے. اللہ تعالیٰ موقع دیتے ہیں, موقع دیتے ہیں, اور موقع سے فائدہ اٹھانے کی طاقت بھی دیتے ہیں, تندرستی دیتے ہیں, سمجھ دیتے ہیں. جی ہاں, سمجھانے والے مل جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں, تو اس لیے اس کی قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ مہینہ دیا ہے, اس کی ہم خوب قدر کریں کہ اس کا کوئی وقت ضائع نہ ہو جائے. اپنے اندر اخلاص پیدا کریں. جی ہاں, کہ جو کام کریں اللہ کے لیے کریں, جو کام کریں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں. ہاں, آرام بھی کریں تو اس لیے آرام کریں کہ آرام کر لوں تاکہ آئندہ عمل کرنے کے لیے مجھے آسانی ہو جائے. تو آرام عمل کے نیت سے کریں. ایک تو آرام آرام کے لیے کریں, تو وہ یہ کہ آرام اس لیے کریں کہ اگلا جو عمل ہے وہ میرے لیے آسان ہو. جیسے دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے باتیں, عشاء سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد باتیں کرنے کو ناپسند کرتے. یہ حدیث شریف میں, عشاء سے پہلے سونا اور عشاء کے بعد باتیں کرنا, یہ آپ کو پسند نہیں. عشاء سے پہلے کوئی نہ سوئے اور عشاء کے بعد باتیں نہ کرے بلکہ سو جائے. کیوں؟ اس لیے سے سو جائے تاکہ اٹھنے میں مدد ملے. تو یہ سونا عبادت ہو گیا, یہ سو جانا عبادت ہو گیا. یہ اس لیے سویا ہے تاکہ آگے کی جو عبادت ہے اسے مدد ملے. اس لیے کہ اگر دیر سے سوئے گا تو وقت پر نہیں اٹھے گا. حدیث شریف میں ہے کہ قصور نیند کا نہیں ہوتا, قصور جاگنے کا ہوتا ہے. کیونکہ میری آنکھ نہیں کھلتی, میری آنکھ نہیں کھلتی, ایسا نہیں ہے کہ انما تفریح تو پھر لیا کرتا نہیں سر, تفریح پھر نوم. یہ کمی اور زیادتی یہ نیند کی نہیں ہے, نیند کا قصور نہیں ہے, یہ جاگنے کا قصور ہے. کہ جب جاگتا رہے گا تو انسان ایسا ہوئے گا. اس لیے کہا عشاء کے بعد باتیں مت کرو اور عشاء سے پہلے مت سو. عشاء کے بعد باتیں کرو گے تو کیسے اٹھو گے؟ ایک فرشتہ ہوتا ہے عشاء کے بعد آتا ہے ہماری طرف, ایک شیطان بھی آتا ہے. جی ہاں, فرشتہ آتا ہے اللہ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے رات کو, اور شیطان آتا ہے دوسری طرف متوجہ کرنے کے لیے. یہ دونوں چلتے ہیں حدیثوں میں. ہاں, اس لیے اپنے آپ کو چوکنا بنانا. کیا بنانا؟ چوکن میں بنانا کہ آخرت کے بارے میں کھوٹ نہ کھائے. یہ چوکنا ہونے کا مطلب ہے. الکی سمندان نفس وعمل لما بعد الموت, باہوش آدمی وہ ہے کہ جو اپنے آپ پر قابو کرے اور موت کے بعد کام آنے والا عمل آج کرے. یہ باہوش, یہ سمجھدار کہ اپنے اوپر قابو کرے کہ مجھ سے کوئی کام ایسا نہ ہو جاوے کہ اللہ ناراض ہو جائے. قابو کرنے کا یہ مطلب ہے کہ اپنے اوپر قابو کرے, اور موت کے بعد کہ موت کے بعد کام آنے والا عمل آج کرے. کیونکہ آج موقع ہے, کل کی خبر نہیں.
کل کے کیا پل کی بھی خبر نہیں. جی ہاں پل کی خبر نہیں, کل تو بہت دور ہے. اس لیے کہا کہ سمجھدار آدمی وہ ہے, تو اس لیے اللہ تعالیٰ ایسے گھڑیاں دیتے ہیں, ایسے اوقات دیتے ہیں کہ جس میں ہماری عبادتوں کی قیمت بڑھ جاتی ہے, اس کا نفع بڑھ جاتا ہے. تو پھر ایسے اوقات کو ضائع نہیں کرنا چاہیے, بلکہ اپنے آپ کو اس کا پابند کرنا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی وظیفے بتائے, وظیفے بتائے نہیں, رمضان کی کیا وظیفے بتائے؟ کہ اللہ سے جنت مانگا کرو, جسے بزرگ وظیفہ بتا دیں. تو حضور نے رمضان کے وظیفے بتائے کہ اللہ سے جنت مانگا کرو سارا رمضان. حدیثوں میں ہے کہ جب کوئی جنت مانگتا ہے تو جنت کہتی ہے کہ یا اللہ یہ مانگ رہا ہے تو آپ مجھ کو دے دیجیے اس کو. تو جنت بھی ہمارے ساتھ ہے. اور جب وہ دوزخ سے بچنے کی دعا مانگتا ہے کہ یا اللہ مجھے دوزخ سے بچا, تو دوزخ کہتے ہیں یا اللہ اس کو مجھ سے بچا لے, یہ مانگ رہا ہے. ہاں تو حضور یہ فرمان ہے کہ جنت مانگو اور دوزخ سے بچنے کی دعا مانگو. جی ہاں, تو جب جنت مانگیں گے تو جنت بھی ہمارے ساتھ ہے, دوزخ سے بچنے کی دعا مانگیں گے تو یہ دوزخ بھی ہمارے ساتھ ہے بچنے کے لیے کہ ہاں اس کو مجھ سے بچاؤ. یہ حدیثوں میں ہے. تو آپ نے کہا اللہ سے جنت مانگا کرو. اور کون سی جنت مانگو؟ کہ اللہ سے جنت الفردوس مانگو. اللہ سے جنت الفردوس مانگو, سب سے اونچی جنت. یہ حضور نے تعلیم دی ہم کو, اللہ سے جنت مانگو, جنت الفردوس مانگو, سب سے اونچی جنت ہے وہ. اللہ بڑا ہے, وہ دے دے گا. کیوں؟ کہ وہ بندوں کے لیے بنائی ہے. جی ہاں, تو اللہ سے تو ایک تو جنت مانگنے کا وظیفہ بتایا, دوزخ سے بچنے کی دعا مانگنے کا وظیفہ بتایا, اور کیا بتایا؟ کہ لا الہ الا اللہ پڑھا کرو, لا الہ الا اللہ پڑھا کرو رمضان میں, اور اللہ سے استغفار اور گناہ کی معافی مانگو. یہ رمضان کے وظیفے یہاں سیدھے وہاں سے آ رہے ہیں, یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. ہاں تو یہ اونچے یہ اعمال ہیں, اور یہ اعمال آگے پھر اور اعمال کی طرف لے جائیں گے. اس لیے اپنے آپ کو اس کا پابند کریں اور اپنے وقت کی اور عمل کی حفاظت کریں. اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا, اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا, اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.